گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارت کا طرز مقبوضہ جموں کشمیر میں پارلیمانی انتخابات کراؤن کو مقصد ماز پروپگنڈو پھیلانا ہے۔ مودی کی بھارتی حکومت مقبوضہ علاقہ کے بچ پارلیمانی انتخابی ڈراموں کر کے اپنا معمول کا دعوان اور زیادہ ڈاڈو کرنو اور کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کا بارہ میں حقیقت نہ لکانو ہے۔ مودی حکومت مقبوضہ جموں کشمیر کی حقیقی زمینی صورتحال نہ ہر صورت کے بچ پوشیدہ رکھنا چاہے اور مقبوضہ جموں کشمیر کے بچ انتخابات بھی اس گمراہ کرن والی کوشش کو باقاعدہ حصہ ہے۔ بھارت مقبوضہ جموں کشمیر کے بچ جھوٹا انتخابات کرا کے اپنا 5 اگست 2019 کا غیر قانونی اقدامات نہ قانونی حیثیت دینا چاہ رہی ہے۔ اس گل نہ اس نہ کسی بھی صورت میں بھولنا نہیں چاہیے کہ اس طرح کا ہتھکنڈا ماضی میں بھی استعمال کیا گیا ہے جڑا کشمیریوں کی آزادی کی آواز نہ دباؤ میں کسی بھی صورت میں کامیاب نہیں رہا۔ بندوق کی نوک ور کرایا گیا ان نام نہاد انتخابات تے مظلوم اور محکوم کشمیریوں نہ کسی قسم کو کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جموں کشمیر کا بین الاقوامی طور کے اوپر تسلیم کیا ہوا متنازع علاقہ میں انتخابی ڈراموں اقوام متحدہ کی ساخ نہ بھی داغدار کرن گئے مترادف ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں انتخابات کران گو بھارت کو ایک ہی مقصد ہے کہ علاقہ میں اپنا غیر قانونی قبضہ نہ اور زیادہ ڈاڈو کرنا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر کے بچ انتخابات کو انعقاد علاقہ کی متنازع حیثیت نہ کسی بھی صورت میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ انتخابات کسی بھی طرح کشمیریوں کا حق ارادیت کو بدل نہیں ہو سکتا۔ کشمیری عوام انتخابی ڈراموں نہیں بلکہ رائے شماری چاہیں۔ کشمیری بھارتی قبضہ نہ پھیلا رہی ہے اور وہ صرف اور صرف اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق اپنا ناقابل تنسیخ حق حق خود ارادیت کے واسطے جدوجہد کر رہی ہے۔ بھارت کا طرز کشمیریوں نے حق خود ارادیت دیون دے انکار جنوبی ایشیا کے بچ امن و استحکام کی راہ کے بچ سب دے بڑو درنڈو ہے اور کشمیریوں نے یوں موقع دیتا جانا چاہیے کہ وہ ایک آزادانہ اور غیر جانبدارانہ صواب رائے کے ذریعے اپنا سیاسی مستقبل کو فیصلہ آپ کریں۔